बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वन टुनाइट में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे भारत ना काबिले भरोसा यानी कि काबिले भरोसा नहीं रहा अमेरिका के लिए, और पाकिस्तान से बढ़ते ताल्लुकात के हवाले से अगर बात की जाती है तो उस हवाले से अमेरिका के बहुत सारे मामलात जो हैं वो इस वक्त देखे जा रहे हैं। और फिर उसके साथ साथ यू टर्न भी देखा अमेरिका का कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हो रहा है। जब हम बात करते हैं उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर वो टैक्स इम्पोज किया गया था और उसके ऊपर अब देखा जाए तो क्या होता है। लेकिन जो इंटरनेशनल फॉरेन मैगज़ीन है उसने कहा है कि जी भारत जो है अमेरिका के लिए काबिल भरोसा पार्टनर नहीं रहा, तो वो सारी चीज़ें कॉर्ड शॉर्ड ये वो सब कुछ जो है वो धरे का धरा रह गया। यानी कि जितनी इन्वेस्टमेंट भारत पे की जा रही थी वो अब रिवर्स होती नज़र आ रही है। यानी कि भारत का एतमाद जो है सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि यूरोप के और दीगर ममालिक की भी बात की जाए, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जहाँ पे भारत के हवाले से उनके शहरियों के हवाले से बाकायदा मुजाहरे शुरू हो गए। उसके साथ साथ कतर के ऊपर हमला जो इसराइल ने किया और उसकी अकड़, सलामती कौंसिल का इजलास हुआ और उसके अंदर जिस तरह बहस हुई, कतरी वज़ीर आज़म ने अपनी डिबेट की, पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तानी मंदूब थे उन्होंने बात की, और इसराइल के एक जैसे कह सकते हैं ना कि ऐसे इल्ज़ाम की जानिब जिसने उसका इशारा किया था उस पर पाकिस्तान ने बड़ा करारा जवाब दिया इसराइल को। और यहाँ तक हुआ कि मज़म्मत की गई सलामती कौंसिल की जानिब से कतर पे अटैक की इसराइल के हवाले से। लेकिन इसराइल का नाम लेने पे थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना शशोपंज हमने देखा। इन्हीं हवालों से गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जौहर सलीम साहब जो कि साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान भी हैं। आपको हम खुशामदीद कहते हैं जौहर सलीम साहब। जी जौहर सलीम साहब, ये बयानिया मैंने बयान किया जिसमें भारत को काबिल भरोसा अब तसव्वुर नहीं किया जा रहा अमेरिका के लिए, और ये जब हम बात करते हैं तो इंटरनेशनल फॉरेन अफेयर्स जो मैगज़ीन है उसके अंदर ये एक पूरा जिसे कहते हैं ना मजमून शाया हुआ। आप कैसे देखते हैं ये जरीदे ने जिस तरह एक इंटरव्यू यानी एक पूरा मजमून शाया किया है, इसके पीछे डेफिनेटली कहीं ना कहीं बेसिस बहुत सारी चीज़ें डाटा कलेक्शन के बाद होती हैं? जी बिल्कुल, ये फॉरेन अफेयर्स जो है, जो कि दुनिया में बहुत ही ज़्यादा जो है ना एक रिप्यूटेड जरीदा है फॉरेन अफेयर्स के ऊपर ही, उस पे मोइद यूसुफ साहब का ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है जो बहुत ही अच्छा, बहुत बैलेंस्ड और बहुत ही अच्छा लिखा गया है। तो उसमें बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग आर्गूमेंट्स दिए हैं मोइद साहब ने। तो बिल्कुल, और वो ज़ाहिर है, बल्कि अभी मोइद साहब के साथ तो हमने भी कई मुज़ाकरे भी किए थे। अभी वो वाइस चांसलर हैं आजकल बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी के, और ज़ाहिर है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी थे पाकिस्तान के। तो वो मजमून मैंने बिल्कुल सारा पढ़ा है। उसमें जो उन्होंने जो आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं वो बहुत सॉलिड हैं, क्योंकि इंडिया जो है वो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी के नाम पे धोखा देता रहा है मगरब को। एक डिप्लोसिटी की पॉलिसी, एक जिसको डबल गेम आप कह सकते हैं, या एक जो है मक्कारी की पॉलिसी वो अपनाए हुए था कि एक तरफ उनको जो है ना मगरब को, ख़ुसूसन अमेरिका को ये तासुर दिया हुआ था कि हम तो आपके जो है ना कलीदी पार्टनर हैं, जो चाइना के लिए आपकी कंटेनमेंट पॉलिसी है जिसको आप इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का नाम देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ बाकी वो रूस के साथ भी जो है ना सैंक्शंस होने के बावजूद वहाँ से तेल खरीद के बहुत ज़्यादा तो दुनिया की जो ओपन मार्केट्स हैं वहाँ पे बेच के फायदे कमा रहा था, सैंक्शंस को वायलेट कर रहा था। जौहर साहब, इसमें सवाल ये आता है कि ये गुज़िश्ता चंद सालों से ये कार्रवाई जारी थी, जो पाकिस्तान और इंडिया का जो मार्का हक हुआ, यानी कि हमने इसका जवाब दिया, जो उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जारियत का मुजाहरा किया, ये उसी के बाद क्यों हुआ? क्योंकि ये चंद सालों से ये तेल लेके ये काम कर रहा था और अरबों डॉलर जो है वो कमा रहा था। जी बिल्कुल, ये आपकी बात सही है। ये बात तो पहले से चल रही थी। अच्छा, इस पे अमेरिकी इंतजामिया इतनी खुश तो नहीं थी, ना यूरोपियन मुल्क इतने खुश थे, लेकिन वो बर्दाश्त कर रहे थे इसको। ख़ुसूसन बाइडन इंतजामिया जो है वो समझती थी कि जो इंडिया की स्ट्रेटेजिक अहमियत है उनके नज़दीक वो इतनी ज़्यादा है कि ये उनकी जो चीज़ है उसको दरगुजर किया जाए। लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप की पॉलिसी मुख्तलिफ है। एक तो ये वजह, प्रेसिडेंट ट्रंप ये समझते हैं कि नहीं, जो है ना अगर इस तरह इंडिया करेगा तो फिर वो काबिल इत्मीनान नहीं है, ख़ुसूसन क्योंकि और मामलात पे भी जो उनकी ट्रेड के मामलात हैं उस पर भी खुश नहीं है। जो अमेरिकन जो उनके जॉब्स ले रहे हैं सारे, जो चाहते हैं कि अमेरिका में रहें, उनकी जो वो जॉब्स को अमेरिका, वो कहते हैं ना साफ साफ उनकी पॉलिसी है कि ये अमेरिका के जॉब्स बाहर नहीं जाने चाहिए। तो इंडिया में तो लाखों की तादाद में वो आउटसोर्स होते हैं, अमेरिकन कंपनीज करती हैं।
تو اس پہ وہ ناخوش تھے. اور پھر یہ جو پاکستان انڈیا کا کانفلکٹ ہوا اس میں آپ نے صحیح کہا کہ اس میں انڈیا ایکسپوز ہوا. وہ اتنا ایکسپوز ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ ملک جو ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چائنا کو کنٹین کرنے میں ایک کاؤنٹر ویٹ کا کردار ادا کرے گا, اگر یہ پاکستان کو ہی صحیح طرح فیس نہیں کر سکا تو چائنا کو کیسے یہ جو ہے نا دس از دا مین پوائنٹ. جوہر صاحب یہاں پر یہ ایک سوال یہ ہے کہ وہ ٹیرف 50% لگانے کے بعد دوبارہ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے بھارت کے ساتھ, یہ تھوڑا سا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا یو ٹرن نظر نہیں آتا آپ کو؟ جی میں اس کو تھوڑا مختلف انداز میں دیکھتا ہوں, کیونکہ اس کا دیکھیں اس کا امکان کبھی ختم نہیں ہوا جو ہے وہ دیکھیں, اور اس مضمون میں بھی جو محیط نے لکھا اس میں بھی اس چیز کی جو ہے نا سپورٹ کی گئی ہے کہ دیکھیں امریکن جو پالیسی میکرز ہیں ان کو یہ بتایا گیا ہے کہ جی امریکہ کے لیے بہتر ہوگا کہ بجائے انڈیا پہ انحصار کرنے کے پاکستان کے ساتھ وہ زیادہ اچھے تعلقات رکھتے. جی ریکارڈنگ کی بھی بات کی جا رہی ہے اور ڈیفرنٹ اور بھی منرلز کے حوالے سے, تیل کے حوالے سے بات ہے. بالکل بہت سارے جس پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی اشارہ کیا تھا, لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ سپورٹ کر رہے ہیں اسی آرٹیکل میں کہ اگر امریکہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے بھارت کی بجائے, اور چین کے ساتھ ایک کمپٹیشن کی پالیسی کی بجائے ایک مفاہمت کی پالیسی اپنائے, اس کے اوپر زور ہے. تو وہ جو ہے بالکل اب جہاں تک امریکہ کے پالیسی میکرز کا تعلق ہے تو دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو کیا جو کہ بالکل ایک صحیح سمت میں جو ان کا قدم ہے, لیکن اس سے جو ہے اب 20-25 سال کی ایک پالیسی چل رہی ہے, وہ مکمل طور پہ ختم تو نہیں ہو جاتی نا, تو اس کے کچھ فنڈامنٹلز تو بھی باقی ہیں. وہ انڈیا کو سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا ایک ملک ہے, ظاہر ہے اس وقت تو آبادی کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے, ایک بہت بڑی ٹریڈ بھی ہے ان کی, $150 بلین کی ٹریڈ ہے انڈیا کے ساتھ, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے بھی ہمیں تعلقات ایک دم خراب نہیں کر لینے چاہیے. صحیح. اچھا جوہر سلیم صاحب, ایک نئے ڈیولپمنٹ اگر ہم دیکھیں, جو قطر پر اسرائیل نے حملہ کیا اس کے بعد سے گلف کی سچویشن دوبارہ خراب ہوتی نظر آ رہی ہے. ابراہیم اکارڈ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑتا نظر آ رہا ہے, بلکہ جتنی جو ممالک جنہوں نے اس میں حصہ ڈالا تھا اور اس میں ایکسیپٹ کیا تھا اسرائیل کو, اب نظر یہ آ رہا ہے کہ شاید ان کو نظر ثانی کرنی پڑے گی اپنے فیصلے پہ. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو حرکت کی, اور گزشتہ روز جب ہم جنرل اسمبلی کا سیکیورٹی کونسل کے اجلاس کی بات کریں, پاکستان کی طرف سے بڑا کرارا جواب دیا, جو کہ ایک بڑا جسے کہتے ہیں بیس لیس قسم کا ان کے سفیر کی جانب سے الزام لگایا گیا تھا پاکستان کے اوپر, اور ہم نے دیکھا قطری وزیر اعظم نے بھی بڑی سبکی کی ہے ان کی, جو اسرائیلی سفیر تھے, یعنی کہ ان کو سبکی اٹھانی پڑی, لیکن اسرائیل کا نام استعمال نہیں ہوا مذمت میں. ہاں وہ دیکھیے نا, بالکل پہلے بھی اس طرح ہوتا رہا ہے کہ بہت سے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کے جو پرماننٹ ممبرز ہیں وہ سارے تو مغربی ممالک ہیں زیادہ تر, روس اور چین کے علاوہ, اور وہاں پہ جو ہے نا بہت سارے ملک ایسے ہیں, 15 ملک ہوتے ہیں, 5 ملک تو پرماننٹ ممبرز ہیں اور 10 جو ہیں نان پرماننٹ ممبرز ہیں. تو اس میں بہت سارے ایسے ملک ہیں جو ذرا کوشش رہتے ہیں اسرائیل کی مذمت, وہ خصوصاً جو مغربی ممالک ہیں بہت زیادہ کھل کے نہیں کرتے. تو یہ کوئی نئی بات اس طرح سے نہیں ہے, لیکن باقی جو وہاں پہ جو جس طرح سے اس کی مذمت کی گئی باقی ملکوں کی طرف سے, جس طرح پھر جب انہوں نے الزام لگایا تو پاکستان نے بالکل جو ہے نا ایک واضح طور پہ اور بہت ہی زیادہ اسٹرانگلی اس کو جو ہے نا ریبٹ کیا. جی بالکل. اور بالکل, تو وہ تو بالکل پاکستان نے اس سچویشن کو جو جس طرح کی وہ ڈیمانڈ کرتی تھی سچویشن, اسی طرح کا جواب دیا. لیکن دیکھیں اسرائیل کا آپ دیکھ لیں کہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کے ریزولوشنز بھی آئے ہیں, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی رولنگز بھی آئی ہیں, ICC کی طرف سے چارجز بھی آئے ہیں ان پہ, اور اتنے زیادہ ملکوں کی سٹیٹمنٹس بھی آئی ہیں ان کے خلاف. اس سب کے باوجود آپ دیکھیں کہ کیا وہ رکے ہیں, کیا انہوں نے اپنی پالیسی بلکہ انہوں نے تو دوبارہ دھمکی آگے کے لیے بھی دے دی ہے کہ ہم دوبارہ کریں گے. ہاں, قطر کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ جی بالکل حماس کی لیڈرشپ کو جو ہے نا ہم نے کہیں بھی ہمیں موقع ملا, ہم نے نشانہ بنانا ہے. اور انہوں نے 9/11 کی مثال کو رکھتے ہوئے 9/11 کی مثال کو رکھتے ہوئے اس کو پلی بنائی ہے کہ جی ہارڈ پرسوٹ کی پالیسی جو ہے جو امریکہ کی ہے ہم وہی اڈاپٹ کریں گے. ہاں جی, وہی پری ایمپٹیو سٹرائکس کی جو ہے نا تو بالکل یہ تو اسرائیل کا جو ہے نا اس کی وجہ یہ ہے کہ اچھا یہ میں اس پہ پہلے بھی یہ سوال ہوا کہ کیا امریکہ ان کا کیوں ساتھ دیتا ہے اس پہ, یا مغرب کیوں ساتھ دیتا ہے ان کا, یا کیوں خاموش رہتا ہے, کیا وہ اس میں شامل ہیں ان کے ساتھ. تو میرا اس پہ جو موقف ہے یا میری جو اس پہ تھنکنگ ہے وہ یہ ہے کہ ایسے نہیں ہے, وہ برداشت کرتے ہیں اس کو, ان کی اپنی پالیسیز یہ نہیں ہے کیونکہ ان کو سوٹ نہیں کر. دیکھیں اب امریکہ
ابھی جو ہوا ہے قطر میں، اس سے امریکہ کی ساکھ کتنی مجروح ہوئی ہے وہاں پہ اس خطے میں. وہ اس خطے کے ممالک جو ہیں امریکہ سے کئی سو ارب ڈالر کا اسلحہ لے چکے ہیں اور لے رہے ہیں، اور وہ قطر ٹریلین میں ڈالر کی بیس ہے انویسٹمنٹ امریکہ کی جی، منی پینٹاگون کہا جاتا ہے قطر کو. بالکل قطر میں ان کی سب سے بڑی ایئر فورس کی بیس ہے، بحرین میں نیوی کی بہت بڑی بیس ہے، سب باقی ملکوں میں بھی. تو سب کے باوجود ان ملکوں میں بھی ایک جو ہے نا سوچ آئی ہے کہ اگر اس سارے کے باوجود بھی امریکہ ہمیں اسرائیل سے نہیں بچا سکتا تو پھر اس کا کیا فائدہ ہے اتنی زیادہ جو ہے نا جو ہم لیکن جوہر امریکہ صاحب کو کچھ زیادہ. طرز عمل خود اپنا بھی دیکھنا چاہیے نا. پاک بھارت کشیدگی کے دوران ہم نے یو اے ای اور قطر کو کوئی کھل کے سامنے آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا پاکستان کے لیے، اور اب پاکستان کی طرف سے ہمارے وزیر اعظم ڈیلیگیشن کے ساتھ فوراً وہاں پہ پہنچے ہیں. ہم نے دیکھا کہ انڈین اسپائز ہی پکڑے جا رہے ہیں، جیسا کہ ایران کے اندر کیا گیا تھا، انہوں نے بھی ان کو گلے لگایا ہوا تھا. قطر کے لیے تو پہلے بھی ایک رہتے ہوئے 2022 کی مثال تھی جب 8 نیول آفسرز بھارت کے پکڑے گئے تھے قطر کی طرف سے جی ایسپوناج میں، جو سب مرین کا پروجیکٹ تھا. اسرائیل کو انفارمیشن دی تھی اور ان کو سزائے موت ہوئی، پھر مودی نے ترلے منتیں کر کے ان کی سزائے موت رکوائی. تو آج بھی یہ جو واقعہ ہوا اس میں 2 انڈینز پکڑے گئے. بالکل ایسی ہے. بالکل یہ عرب ملکوں کو جو ہے نا خصوصاً کچھ ایسے ملک جنہوں نے ہندوستان کے ساتھ بہت ہی قریبی تعلقات بنائے، ان کے لیے بیسیکلی ہندوستان تو پروکسی ہے اسرائیل کی جی، اسرائیل کی پروکسی ہے، دنیا کے سامنے کھل کے آ گیا. پاکستان ہمیشہ کہتا آ رہا تھا لیکن اب دنیا خود دیکھ رہی ہے. ان کی ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے، یہ کوئی نئی نہیں ہے، یہ 15 20 25 سال پرانی ہے اسرائیل اور انڈیا کی. اور ان کا تعاون بہت ساری چیزوں میں ہے، خصوصاً دفاعی جو تعاون ہے وہ تو جو ہے اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. اور پھر اس کے علاوہ انٹیلیجنس کوآپریشن جو ان کے آپس میں ہے بہت ہی زیادہ گہری ہے. تو بالکل یہ ایک سوچنے کی بات ہے، ایک لمحہ فکریہ ہے ان ملکوں کے لیے. اور میرا خیال ہے کہ اب ان کو پاکستان کی سنسیئرٹی جو ہے وہ پہلے سے زیادہ نظر آئے گی. جی بالکل. اور جوہر سلیم صاحب، اب آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ گلف ممالک کا جو کیا ہوا فیصلہ ہے ابراہم اکارڈ کو کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اب؟ دیکھیں ابراہم واقعے اکارڈ کے جو بعد تھے وہ ٹرمپ نے 4 ملکوں کے ساتھ کیے تھے اپنے پہلے دور حکومت میں. تو اس میں کچھ 2 عرب کنٹریز تھے، 2 افریقن. تو اس میں ان کی کوشش تھی کہ بڑے جو ملک ہیں خصوصاً سعودی عرب کو بھی شامل کریں. تو اس کے لیے بائیڈن نے بھی بہت کوشش کی، وہ نارملائز کرنا چاہتے تھے. اس کے لیے ایک گرینڈ ریکنسیلیشن پلان بھی بنایا گیا، لیکن وہ اسرائیل نے مانا نہیں، کیونکہ اس میں سعودی کا موقف یہ تھا کہ جب تک آپ ایک جو ہے نا پاتھ ٹو اسٹیٹ ہوڈ نہیں دیں گے، جو ہے نا ان کی جو 2 اسٹیٹ سولوشن ہے فلسطین کا اور یہ ایک انڈیپینڈنٹ فلسطین اسٹیٹ، اس کے لیے آپ ایک راستہ نہیں دیں گے تو ہم یہ نہیں کریں گے. اسی طرح جو باقی عرب ملک ہیں وہ بھی رک گئے ہیں اس کے اوپر. تو ابھی تو فی الحال جو سچویشن ہے اس میں جو ہے امریکہ کا پریشر تو بدستور رہے گا، بیکاز امریکہ یہ تو چاہتا ہے کہ وہ ابراہیم اکارڈز کا دائرہ اور وسیع ہو. لیکن اب عرب ملک جو ہیں میرے خیال ہے کئی بار سوچیں گے مزید اس عرب ملک اس میں شامل ہونے سے پہلے. جی. اور دوسرا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کی طرف تمام گلف کنٹریز کی نگاہیں ہیں، خاص طور پر جب ہم بات بنیان المرصوص اور بارکہ حق کے کامیابی کے بعد دیکھیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کی طرف جو گلف کنٹریز ہیں اس وقت دوبارہ دیکھنا شروع ہو گئی ہیں؟ جو اسرائیل کی حرکت ہے قطر کے اوپر، قطر کو بھی ریئلائز ہو گیا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کا کہیں کوئی رول نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں پاکستان کے جو گلف کنٹریز کے ساتھ تعلقات ہیں، ساری جی سی سی کنٹریز کے ساتھ، خصوصاً سعودی کے ساتھ، یو اے کے ساتھ، قطر کے ساتھ، بحرین کے، بہت ہی گہرے تعلقات ہیں، بہت ہی زیادہ جو ہے نا آپس میں برادرانہ تعلقات ہیں، بہت سے شعبوں میں گہرا تعاون موجود ہے. میں ڈیفنس اس کی کے ساتھ بات ساتھ کر رہا ہوں، پاکستانیوں کی میں ایک بڑی ڈیفنس کی تعداد بات جو کر رہا ہوں ہے. جوہر صاحب، میں ڈیفنس میں بات کر رہا ہوں کہ ڈیفنس کے حوالے سے جی بالکل، اگر ڈیفنس دفاعی شعبے میں دیکھیں تو بالکل ایک وقت تھا کہ پاکستان کی جو ہے نا وہاں پہ سعودی میں اور دوسرے ملکوں میں بہت سال پہلے جو ہمارے دستے بھی ہوتے تھے وہاں پہ، اور جو ہے بہت ہی گہرا تعاون تھا. پھر یہ ہوا کہ گلف کنٹریز آہستہ آہستہ جب زیادہ امیر ہوئے تو پھر انہوں نے مغرب کا زیادہ امریکہ کا جو ہے نا ادھر کا اسلحہ انکارپوریٹ کیا، ادھر کی ڈیفنس ٹیکنالوجیز انکارپوریٹ کی. لیکن ابھی جو یہ سارا پاکستان انڈیا کا جب کانفلکٹ ہوا اور اس میں پاکستان نے جس طرح کی جو ہے نا پرفارمنس اور جس طرح کا بھی فٹنگ رپلائی دیا انڈیا کو، تو اس کے بعد یہ ملک دوبارہ پاکستان کی طرف بالکل دیکھیں گے انشاءاللہ دفاعی شعبے میں زیادہ تعاون جو ہے نا اس کو دوبارہ سے بڑھانے کی.
بالکل صحیح ہے جوہر سلیم صاحب، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کہیں پاکستان کی اگر ضرورت پڑی تو جیسے ہم نے ماضی میں دیکھا جب ستار الوی صاحب اور سیف اللہ صاحب نے جس طرح اسرائیلی پائلٹس کو گرایا تھا اور جو لڑے تھے سیریا میں بھی، اور ہم نے دیکھا ہمارے ایئر فورس کے جو پائلٹس تھے وہ وہاں پر موجود تھے اور انہوں نے فلائنگ انہی کے جہازوں پہ کر کے اور اسرائیلی جہازوں کو گرایا، تو آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے لیے اس طرح کی نوبت دوبارہ آتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں اب حالات بالکل مختلف ہیں، وہ وقت جو ہے بالکل اور تھے۔ اس وقت جو ہے ان کے پاس بہت ہی جدید ترین اسلحہ ہے، ان کو ٹریننگز بھی ڈائریکٹ مل رہی ہیں امریکہ سے ان کے پائلٹس کو، اور ان کے جو باقی سارے ہیں نا بہت ہی وسیع البنیاد جو ایک دفاعی تعاون ان کے درمیان اور جو مغربی ممالک ہیں خصوصاً امریکہ ان کے درمیان موجود ہے، تو اس طرح کی ضرورت تو شاید ان کو نہ پڑے اب، لیکن پھر بھی کیونکہ دفاعی شعبے میں پاکستان کافی زیادہ، آپ دیکھیں بہت سی ٹیکنالوجیز ہیں جس میں ہم اس وقت کافی کمپیٹیٹو ہیں، تو اس کے تعاون کے جو امکانات ہیں وہ خصوصاً ڈیفنس پروڈکشن کے حوالے سے جو ہے نا وہ اور ٹریننگ کے حوالے سے، ٹھیک ہے، اور ٹریننگ ایکسچینجز جو ہے نا جس کو کہہ سکتے ہیں ٹریننگ ایکسچینجز، ٹھیک ہو گیا، اور وہ ہیں بھی ٹریننگ ایکسچینجز ابھی بھی ہوتی ہیں، جس طرح ہمارے جو یہ NDU ہیں اور اس طرح کے ادارے ہیں اس میں ان کے آفیسرز آتے ہیں ٹرین ہونے کے لیے، تو وہ اور بھی زیادہ وسیع ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ جوہر سلیم صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اپنی رائے سے آگاہ کیا۔ ہم لیں گے وقفہ، اس کے بعد ہم اپنے اگلے مہمان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں، اور پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہے میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب، دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ خوش آمدید کہتے ہیں جنرل صاحب آپ کو۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ۔ جنرل صاحب دو چیزیں ہیں، ایک تو ہم دیکھیں جو جریدہ فارن افیئرز کے حوالے سے اس نے جس میں موئز یوسف صاحب کا جس میں مضمون چھپا جس میں بھارت کو ناقابل بھروسہ ملک قرار دیا گیا، اور پاکستان کے ساتھ بڑھتے ہوئے رقابت جو کہتے ہیں نا کہ ایک بڑھتا ہوا جسے کہتے ہیں ہینڈ شیک ہم امریکہ کا دیکھ رہے ہیں، اس میں ریکارڈ ایک ہمارے منرلز ہمارے آئل کے ایکسپلوریشن کے حوالے سے جس طرح ٹرمپ نے کہا تھا، آپ کو کیا نظر آتا ہے بھارت کی پوزیشن مارکہ حق کے بعد اس دنیا میں بلکہ پورے خطے کے اندر اگر دیکھیں دنیا کے اندر دیکھیں وہ بری طرح متاثر ہوئی ہے؟ جی بالکل بہت بری طرح متاثر ہوئی ہے عاصم۔ دیکھیں جو ان کا یہ جو کیمیلین ڈپلومیسی ہے نا جی، کرکٹ کی طرح رنگ بدلنا، پھر دے ٹرائی ٹو، وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ بلاک پولیٹکس کی طرف پھر اس ریجن کو لے جائے، ساؤتھ ایشیا کو۔ پہلے رشیا انڈیا سے انہوں نے پورا فائدہ اٹھایا، پھر وہ امریکہ کی گود میں جا کے بیٹھ گئے، چائنا کو سامنے بڑی بگ اینیمی پیش کر کر کے، یہی ابھی اس SCO سے آپ جو مارکہ حق ختم ہوا تو آپ دیکھ لیں چائنا کو کس طریقے سے انہوں نے ان 3 ایول فورسز تک کہا کہ ہم ان کا لڑائی کر رہے تھے، جس میں پاکستان، ٹرکیہ اور چائنا کو انہوں نے ذکر کیا۔ پھر چائنا کو انہوں نے کہا جی مین اینیمی تو ہمارا چائنا تھا، ہم تو چائنا کے ساتھ لڑ رہے تھے، اور ابھی اس نے پھر وہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلا۔ تو یہ چانکیہ کا ایک ان کا دس از نو مور اے ٹیکٹس عاصم، دس از اے ویری کریکٹر آف دس نیشن جو اب پوری دنیا کو سمجھ آ گیا۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ یہ ٹرانزیشنل ہوتے ہیں جی، یہ ان کے پارٹنرشپ بھی ٹرانزیشنل ہے، دیر از نو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ناؤ ڈیز، بس ٹائم کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور بھارت جیسی ایک ملک جس کے اندر چانکیہ کی سوچ ہو، جس کے اندر ایک گروپ بدلنے کا یا اپنی وفائیں بدلنے کا پورا صلاحیت ہو، آپ دیکھ لینا جب پاکستان اور ہندوستان بن رہے تھے تو جس طریقے سے آئی مین انڈین سائڈ کے پولیٹیشینز، نیروز اور وہ لوگ آپ دیکھ لیں ان کی برٹشرز کے ساتھ جو تعلقات تھے، ایون دیر فیملی ٹرمز، آگے اس طرح وہ اپنی ذاتی تعلقات کو، چیزوں کو، اپنی غلامانہ سوچ کو، اور ایک وہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک حمیت اور غیرت سے کمی والی چیزوں کو سامنے رکھ کر تو اپنے ریلیشن شپ رکھے انہوں نے، اور اسی کا نقصان آج پاکستان اٹھا رہا ہے۔ دیکھیں نا انڈیا پاکستان کا کانفلکٹ تو تب ہوا جب برٹشرز ایک کانفلکٹ ان کے بیچ میں چھوڑ کے چلے گئے ڈیلیبریٹلی، جی بالکل، اور آف کورس انہی کے بحث پہ چھوڑ کے چلے گئے، تو دے آر ویری اسمارٹ پیپل۔ اب امریکہ کو بھی دیکھا ہے اس نے کہ میرا جو سو کالڈ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہے وہ تو ایک شریڈ نکلا ہے، وہ تو اس پہ تو بالکل ہی سکت نہیں ہے کسی کو، تو اس نے پھر اس کو اپنی مزید ریڈیوس کیا ایک سائز میں، اور آپ اس طریقے سے ٹریٹ کر رہے ہیں۔ اور ابھی دیکھیں پھر دانا پھینک رہے ہیں ٹرمپ ان کو کہ جب وہ کہہ رہے ہیں مودی میرا دوست، آئی ایم شیور اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ وہ اکنامک ٹریڈ ڈیل ان کے ساتھ کریں گے، جی وہ دوبارہ مذاکرات کی بات کریں۔ لیکن جنرل صاحب بات یہ کہ امریکہ کی ہسٹری بھی پاکستان کے ساتھ جو راہ و رسم ہم نے دیکھا، رفاقت دیکھی، وہ بھی پاکستان کو یوز کرتا رہا،
جب بھی مطلب ہوا یوز کیا، اس کے بعد ہاتھ جھاڑے اور چلا گیا. ہم چاہے گلف وار کی بات کریں، چاہے ہم بات کریں افغان وار کی بات کریں، چاہے دنیا میں کوئی بھی تنازع اس خطے کے حوالے سے ہوا، پاکستان ہی وہ ملک تھا جس نے چین اور امریکہ کے تعلقات بھی بنوائے. لیکن امریکہ کی ہسٹری کوئی اتنی شاندار ہسٹری نہیں ہے. پاکستان کا 71 کی جنگ میں بھی ہم نے دیکھا جو امریکہ نے کیا. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت ہمیں دیکھنا ہے اپنے انٹرسٹ کو، ہم اس کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں؟ دیکھیے عاصم، بات یہ ہے کہ امریکہ کے اور ہمارے ریلیشن شپ ٹرانزیشنل رہے، اسٹریٹجک اسی ٹرم میں رہے جب تک وہ وار چلتی رہی، اور یہ ہم سب کو پتہ ہے اور پوری دنیا کو پتہ ہے. امریکہ بھی یہ تعلقات سیسا کی ان کی پالیسی رہی. وہ کہتے ہیں نا، ہنری کسنجر نے جو کہا تھا کہ جی اٹس ڈینجرس ٹو بی اینیمی آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس بٹ اٹس فیٹل ٹو بی دی فرینڈ. تو وہ اس کے ساتھ دوستی بھی اتنی خطرناک ہے. بٹ اینی ویز ابھی بھی میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ پاکستان کے جو امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں وہ ٹیکٹیکل نیچر کے ہیں، اسٹریٹجک نیچر کے ابھی بھی نہیں ہے، جب تک ریئلٹی میں آن گراؤنڈ چیزیں اسی ڈائریکشن میں نہ جائیں جو ہماری ڈیزائر ہے. تو وی ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آصف، we need to establish relationship with the United States of America، کیونکہ جو افغانستان میں یہ ڈیلیبریٹلی چھوڑ کے گیا ہے $7 ارب کا اسلحہ، یہ اسی ریجن کو پاکستان، چائنا، یہ سینٹرل ایشین سر سوری ٹو کٹ یو ڈاؤن، جب ہم بات کرتے ہیں لاسٹ یونین ایڈریس آف باراک اوباما، میں اس کو کنٹینیویشن میں لے کے جا رہا ہوں. جب ہم دیکھ رہے تھے کہ رجیم چینج ہو رہی تھی افغانستان میں، طالبان آ رہے تھے واپس، اور باراک اوباما کا جو اسٹیٹمنٹ تھا اس نے کہا میں اگلے 20 سال تک اس خطے کے اندر سٹیبلٹی نہیں دیکھ رہا. تو وہی جو آپ کی بات ہے کہ $7 ارب کا وہ اسلحہ چھوڑ کے گئے، وہ ڈیلیبریٹلی چھوڑ کے گئے. اس پہ کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی کو شک ہے تو وہ ابھی تک خوابوں کی دنیا میں رہ رہا ہے. میں احمقوں کی جنت میں تو نہیں کہوں گا، خوابوں کی دنیا میں ضرور رہ رہا ہے. تو دیر از آلویز اے پرپز. یہ دیکھیں نا عاصم، سمپل سا، اس پہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے یا کوئی زیادہ انالیٹیکل مائنڈ کی ضرورت نہیں ہے. یہ کوئی نیٹو کا وڈرال تھا نا، دس از ناٹ این آرڈنری وڈرال. نیٹو اور یو ایس فورسز وڈرا کر رہے تھے. ہم بھی ملٹری میں ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ہمارا اسلحہ دشمن کی سرزمین پہ ہمیں چھوڑنا پڑے تو ہم اس کو ڈسٹروائے کر کے جاتے ہیں. دس از دا بیسک ٹیکٹکس جو سکھائی جاتی ہے. جی، یو ڈونٹ لیو یور اکوپمنٹ ان دا ہینڈز آف دا اینیمی. بہرحال دیکھیں نا، میں وہ یہی کہہ رہا تھا جو آپ بات کر رہے ہیں کہ رشیا، چائنا، یہ والا ریجن، تاکہ یہاں پہ سمرنگ انوائرمنٹ رہے، ایک تھریٹ بھی کریٹ رہے، اور وہ اپنا ملٹری کمپلیکس بھی کرتے رہے. انڈیا کو بھی تو اسلحہ ہی بیچنے کا چکر میں تھا نا. پہلے اس کی ناراضگی یہی ہوئی کہ انہوں نے رافیل لی، F-35 سے نکل گئے ڈیل سے. اور انڈیا اس لیے اس ڈیل سے نکلے، ایک تو تھوڑی سی کاسٹ زیادہ تھی، لیکن مین وجہ یہ تھی کہ ان کو بھی they were not sure کہ امریکہ یہ ڈیلز کمپلیٹ کرے گا نہیں کرے گا، کنٹرول اپنے پاس رکھے گا. تو سارے ایک دوسرے پہ شک کرتے ہیں. دیکھیں، واحد ملک ہے پاکستان جس نے ماضی میں مسٹیکس اس سینس میں ضرور کی ہیں کہ اموشنل ہو کے ہم دوستیاں کر لیتے ہیں. جی، ہمارا جو کلچر ہے نا، ذاتی کلچر ہمارے کنٹری کا، وہ جب ہم ڈپلومیسی میں ہم نے یوز کیا ہے تو پھر ہمیں بہت نقصان اٹھانا پڑا ہے. افغانستان کا کانٹیکسٹ دیکھ لیں، امریکہ کا کانٹیکسٹ دیکھ لیں، اور تھوڑے سے اور انٹرنیشنل جو ویسٹ کے ساتھ ہمارے کانٹیکسٹ ہیں اس کو بھی دیکھ لیں. لیکن اینی ویز ابھی بھی میں دوبارہ کہوں گا کہ پاکستان امریکن جب تک آن گراؤنڈ چیزیں امپروو ہوتی نظر آتی، ریلیشن شپ ول ریمین ٹیکٹیکل. اور چائنا کے ساتھ جو ہماری اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس کو اتنے انٹیلیجنٹلی ہم نے گارڈ کر رہے ہیں کہ آئی مین اس پہ کوئی کوتاہی ہم برت نہیں سکتے. سر ہمیں بھولنا نہیں چاہیے F-16 کی پیمنٹ ہم نے کی ہوئی تھی. F-16 کی جگہ ہمیں گندم پکڑانے کی بات کی گئی تھی کہ جی گندم لے لو. جی بالکل. دیکھیں وہ بگ پاور دیٹ واز دا مومنٹ جب ہم چائنا کی طرف گئے، جب ہم نے ہارڈ ویئر اپنا سارا اپنا اسلحہ جو ہے، اپنے جہاز جو ہے، ہمیں اس چیز نے غیرت دکھائی اور ہم نے اپنے آپ کو اسٹریٹجکلی چائنا کے ساتھ الائن کیا. جی عاصم، بس اس میں ایموشنل ہو کے ہم اس کو ابنڈن نہیں کر سکتے. جی کرنا بھی نہیں چاہیے. دیکھیں امریکہ کے ساتھ ہماری جو ٹریڈ ہے وہ شاید باقی ممالک سے زیادہ ہی ہے. ٹریڈ بہت اچھی ہے، چیزیں چاہے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ امپروو کرنا ہے. دیکھیں آپ اگنور نہیں کر سکتے کسی چیز کو، یہ یاد رکھیے. امریکہ کو بھی آپ دیکھیں نا، کیئرفلی پروٹیکٹیو منوور کرتے ہوئے یا پروٹیکشنز لیتے ہوئے، ڈپلومیٹک پروٹیکٹیو منوور، پولیٹیکل پروٹیکٹیو منوور کرتے ہوئے. سر ابھی قطر کے ساتھ بھی تو یہی ہوا، قطر کے ساتھ بھی تو یہی ہوا. اتنی بڑی بیس، اتنا بڑا جس کو ہم کہتے ہیں نا منی پینٹاگون، اور اس کے بعد اسرائیل سے اٹیک کروا دیا. قطر کو بھی تو وہی چیز نظر آئی ہے کہ جو اب وہ شور مچا رہا ہے. حالانکہ قطر اور UAE وغیرہ ان لوگوں نے جب پاکستان اور بھارت کی کشیدگی تھی تو اس طرح کھل کے رسپونڈ نہیں کیا تھا، لیکن ہمارے وزیر اعظم اور ان کی پوری ٹیم فوراً پہنچی ہے اور امیر قطر سے ملی ہے جا کے.
ویری ٹائملی. میں دیکھیں میں وزیر اعظم کے دورے کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, بہت ٹائملی انہوں نے کیا ہے. قطر از اے گڈ فرینڈ. دیکھیں آصف میں وہی بات کر رہا ہوں, اور قطر کی بارے میں جو سیکیورٹی کونسل میں افتخار صاحب نے جو سپیچ کیا ہمارے ایمبیسڈر نے, آئی تھنک بفٹ رسپانس دیا اسرائیل کو. زیادہ ہٹنگ تھی جی بہت ہٹ جی کیا. ہاں, اور یہ میرے خیال میں الجیریا اور ہماری جو سپیچز تھی, دیز ور دا مین. پھر برٹش یو کے نے بڑی اچھی سپیچ کی جی, انہوں نے جو وہاں پہ ٹھیک ہے اور انڈرمائن, لیکن ایٹ لیسٹ سب کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ ضرور آیا ہے. اور ایک میں نے آج دیکھا, فرسٹ ٹائم دیکھا کہ اسرائیل جو تھا وہ اکیلا کھڑا ہوا نظر آ رہا تھا. وہ کہ ٹیسٹ اپروولز ہیں, امریکہ اس کی پشت پناہی ضرور کرتا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ آن دا فیس آف اٹ الحمدللہ پاکستان کی عوام کو یہ خوشی ہونی چاہیے کہ اپنے بردرز کے لیے, اپنے بھائیوں کے لیے جس طریقے سے پاکستان نے سٹینڈ لیا, اور وہ بھی ان حالات میں جب انڈیا اور اسرائیل کا گٹ جوڑ ہمارے خلاف بری طرح اپلیکیشن کر رہا ہے ہمیں انڈرمائن کرنے کے لیے. جنرل صاحب وہ گٹ جوڑ تو ہم نے ایران میں بھی دیکھا, یعنی کہ انڈیا جو ہے اسرائیل کی پروکسی کے طور پہ کام کر رہی ہے. قطر میں بھی یہی ہوا, 2 انڈین اسپوناج کرتے ہوئے پکڑے گئے جنہوں نے ساری انفارمیشن اسرائیل کو دی. یہی ایران کے ساتھ کیا گیا. اچھا یہ ملک جو ہیں, یہ گلف کی کنٹریز کی بات کریں, ایران کی بات کریں, پہلے بھارت کو انہوں نے بھاگ بھاگ کے گلے لگایا, جب ان کو منہ کی کھانی پڑی تو اب ان کو ہوش آ رہا ہے. اس سے پہلے 8 نیول آفیسر بھی قطر میں پکڑے گئے تھے جو کہ اسرائیل کے لیے جاسوسی کرتے ہوئے ان کے سب مرین پروجیکٹ میں پکڑے گئے تھے. جی بالکل, یہ تو بڑے پرانا, اور ابھی بڑے عرصے کے بعد ان میں سے میرے خیال میں 7 they have brought them back, بہت ہی زیادہ ڈپلومیٹک ایفرٹ کر کے, اور ایک ابھی بھی ادھر ہی ہیں. ان کو میرے خیال میں کیپٹل پنشمنٹ ہوئی ہے. یہ تو ان کی ابھی دیکھیں نا را میں اور اس طرح انٹیلیجنس پہ تو یہ اپنے سرونگ آفیسرز ہر جگہ ٹرانس نیشنل ہو گیا جی. جو گرونت سنگھ کا مرڈر ہے اس میں جو شخص انوالو ہے یادو, وہ ڈپٹی کمانڈر ہے جی سی آر پی ایف کا, جو مرڈر پلان ہوا تھا گرونت سنگھ کا جی. آپ اس کو دیکھ لیں, جو منکی ہمارے پاس ہے کلبھوشن, یہ بھی سرونگ نیول آفیسرز ہیں. یہ سرونگ آفیسرز کو بالکل یوز کر رہے ہیں. لیکن وہی میں کہہ رہا ہوں نا, عرب ممالک اب اپنی سیفٹی سیکیورٹی, کیونکہ دس وار از گریٹر اسرائیل از آن روڈ سر, اٹ ہیز ہٹ, اور وہ بالکل موو کر رہا ہے, اور اب جیسچرنگ پوسچرنگ کر رہا ہے. اور جو فوائد, اور امریکہ اپیرنٹلی تو اس نے کنڈیم کیا. اچھا ایک آصف میں بڑے انٹرسٹنگ فینامنا, جو امریکہ کی عوام ہے, جو گیلپ سروے ہوا ہے, وہ 2/3 عوام اسرائیل کو کنڈیم کر رہی ہے اس کے ایکشنز کی وجہ سے, مختلف جو اس کی حرکات ہے. لیکن جو سپرا الیٹ ہے, جو کانگریس میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ویٹو کر دیتے ہیں. وہ کانگریس میں اسرائیل کے خلاف کوئی قرارداد بھی نہیں آنے دیتے. یہی ایٹیٹیوڈ لے کے وہ یونائٹڈ نیشن میں چلے جاتے ہیں. تو دیر از اے لارجر انڈرسٹینڈنگ. ویسٹ میں آپ نے دیکھ لیا ہے چینجز ہیں, صرف جاگنا ہے تو اس عرب ورلڈ کو جاگنا ہے. پاکستان جو کر سکتا ہے آئی تھنک اپنے اوقات سے باہر نکل کے بھی چیزیں کر رہا ہے. سر واٹ ول بی دا پوزیشن پاکستان سے اگر مدد مانگتا ہے قطر یا پھر گلف کی کنٹریز, کیونکہ گریٹر اسرائیل سے تو پورے گلف کو خطرہ نظر آ رہا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کس مقام پہ کھڑا ہوگا؟ میں ذاتی طور پہ تو سمجھتا ہوں جی پاکستان کو اسٹرینتھن کرنے میں, جس طرح ہم سعودی عربیہ کو آلریڈی ہم ان کی ٹریننگ کرتے ہیں, ان کے ساتھ ہمارا ہولی ماسک کو ہم ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں. ہمارا قطر کے ساتھ بھی وی ہیو اے ویری ویری گڈ ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن شپ. میں خود ڈائریکٹر جنرل فارن ملٹری کوآپریشن رہا ہوں, میں قطر کے ساتھ ڈیل کرتا رہا ہوں جی. دے آر گڈ پارٹنرز. ٹرکیہ کے ساتھ ان کے بڑے اچھی ریلیشن. دیکھیں ہمارا کسی کے خلاف یہ محاذ نہیں ہے, ہم تو پروٹیکشن میں, سیکیورٹی میں اگر ان کو انہانس کرتے ہیں, کیونکہ اسرائیل ہمارے بھی انٹرسٹ کو ہٹ کرتا ہے جی. تو بردرلی کنٹریز ہیں, اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں, وی کین لک انٹو اٹ کہ ہم ان کی کس طرح کیپیسٹی انہانسمنٹ میں ہیلپ کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر پاکستان اور بھارت کے مارکے کی بات کریں تو اسرائیل سر فہرست تھا, آگے بڑھ بڑھ کر وہ پاکستان کے خلاف کام ہمیشہ کرتا آیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں بھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے اپنے بردر اسلامی کنٹریز کے دفاع کے حوالے سے. بالکل جی, یہ رکنے والا ہندو زائنزم اور جوئش زائنزم کا کلیبریشن ہو چکا ہے. ادھر اکھنڈ بھارت اور وہاں پہ گریٹر اسرائیل از آن, پروجیکٹس دونوں آن ہیں. اور یہ جو گریٹر, میں اکھنڈ بھارت کی بات کرتا ہوں, یہ پورے ہندو مینٹلٹی جو انڈیا میں رہتی ہے سب کا, یہ نہیں ہے کہ صرف آر ایس ایس کا یہ پلان ہے یا بی جے پی تک ہم ریسٹرکٹ کر دیتے ہیں. کانگریس بھی اسی سکے کا دوسرا حصہ ہے, تھوڑا سا صاف ہے, اس پہ اس کی ویلیو نظر آتی ہے. یہ آر ایس ایس والا جو سکے کا حصہ ہے, یہ ذرا بدبودار, زنگ آلود ہے, ذرا بالکل سامنے کلیئر نظر آ رہا ہے کہ یہ سکہ کسی کام کا نہیں. بٹ دیز بوتھ آر فرام دا سیم پوائنٹ. اور اسی طرح جو جوئش زائنزم ہے وہ اب جارڈن ویلی, اور آپ دیکھیں نا ابھی قطر کے ساتھ جو میڈیٹر ہے, کوئی ہیومن کوئی نارمز بھی ہوتے ہیں جی, ایک موریلٹی ہوتی ہے, نارمز ہوتے ہیں,
इंटरनेशनल स्टेटस का जो उनके जन साहब इस सिलसिले को कहीं तो रोकना है ना, कि यमन हो, चाहे आप बात करें गज़ा की, चाहे फ़लस्तीन की बात करें, चाहे आप कहीं लबनान की बात करें, वो मुंह उठा के कतर की बात करें, वो अटैक कर रहा है। मैं बस ये इस कॉन्टेक्स्ट में यही आसिम कहूंगा कि जो प्राइम मिनिस्टर, कतर के प्राइम मिनिस्टर ने जो मोहम्मद बिन रहमान ने जो तकरीर की है या जो बात की है वो उस पर कायम रहे और अपने आप को मजबूत करे। और सऊदी अरेबिया से जो किंग सलमान की जो बातचीत हो रही है, जो जिस तरीके से उन्होंने इसको व्यू किया है, आई थिंक कतर और सऊदी अरेबिया में कुछ अर्सा पहले आपको पता है थोड़ा सा स्ट्रेस रहा है, वो भी करीब आ रहे हैं, चीजें बेहतर हो रही हैं। अरब वर्ल्ड विल हैव टू गो विद द जॉइंट स्ट्रेटजी। और इसमें न सिर्फ मिलिट्री डोमेन में मैं बात करूं, इसको पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डोमेन में भी कन्वर्ट करना होगा। दे विल हैव टू राइज द कॉस्ट फॉर द पार्टनर्स ऑफ इजराइल और इजराइल दोनों के। सर, व्हाट विल बी द फ्यूचर ऑफ अब्राहम अकॉर्ड? आपको अब लगता है कि अब्राहम अकॉर्ड इसी तरह मुझे तो जाती तौर पे निम्बो में लगता है इतने जल्दी खैर खत्म तो नहीं होने वाला, क्योंकि उसमें ये यूएई और तीनों, लेकिन उनके लिए भी ये लेसन लर्न जरूर हो गया है जी। कतर के इंसिडेंट के बाद तो आई थिंक वो रिव्यू कर भी रहे होंगे, और अगर रिव्यू नहीं भी कर रहे तो उसकी जो एफिकेसी है उसको तो अमन, पीस, इब्राहिम अकॉर्ड, इन सब के ऊपर ये हमला किया है कतर के बीच में, ये अटैक करके इजराइल ने। तो अभी भी देखे ना, इजराइल तो अपने जो कैदी हैं उनके, इनके प्राइम मिनिस्टर उन कैदियों की बात कर रहे थे, हमास पे प्रेशर डाल रहे थे कि उनको आप रिलीज कर दे जो आपने जूइश कैदी रखे हुए। तो ये तो अपने लोगों का बारे में भी सिंसियर नहीं है ना। यही मोदी करता है, अपने 26 लोगों का खून करता है और फिर ड्रामा रचाता है। यही नेतन्याहू कर रहा है। दे आर नॉट इवन सिंसियर टू द पीपल ऑफ इजराइल। ये इतनी फनेटिक और नार्सिस्ट किस्म की ये मिलिट्री पॉलिटिकल टेररिस्ट हैं कि इनको तो लीडर नहीं कहेंगे, पॉलिटिकल टेररिस्ट है, कि ये अपने लोगों का खून बहा रहे हैं और ये नफरतें नस्लों तक रहेंगी। ये याद रखिएगा आसिम, मे बी ये नेगेटिव पीस भी रहेगा। गन्स तो शायद साइलेंट हो जाए, साइलेंस ऑफ वॉर हो जाए, लेकिन एनिमिटी यहाँ से अब जाते हुए नस्लें लगेंगी। आसिम, आपको और मेरा कोई अजीज इस तरह बारबैरिक एक्शंस में मारा जाए, जेनोसाइडल, किसी की फैमिली नहीं है, कोई बच्चे जो अकेले रह गए हैं, बच्चियां रह गई हैं, पैलेस्टाइन जो गाजा में हुआ है, इस तरह के मुल्क के साथ तो फिर आप ट्रीट करना भी आई थिंक उसी पैचिंग रिस्पॉन्स ही जाना चाहिए अरब वर्ल्ड की तरफ से। जी, उस पे जो इसराइल की जानिब से मंदूब थे, उन्होंने तो अमेरिका के 9/11 के बाद की हार्ट पर सूट की मिसाल दी कि हम दुनिया में कहीं भी चाहेंगे, हमारा दुश्मन होगा, हम वहाँ पे एक्शन लेंगे। तो ये तो धमकियाँ मुस्तकिल दिया जा रहा है इसराइल। देखिए, उन्होंने न्यू नॉर्मल एक सेट करने की कोशिश की थी जब ईरान के ऊपर, तो फिर देवर रिस्पॉन्डेड। और ठीक है, वो एक न्यूक्लियर वाला इशू हुआ जब अमेरिका भी सामने आ गया, लेकिन बहरहाल बाकी स्टेट्स इतनी तरने वाला नहीं है। आई थिंक ये आंखें खोल देने वाला वाक्य हुआ है जो कतर में, ये दुनिया का जो रूल बेस्ड सोसाइटी का सिस्टम है जी, उसके ऊपर हमला है, ये याद रखिएगा। तो ये यूएन का भी टेस्ट है, यूएन तो ऑलरेडी उसको अंडर, और ये जो इनके मंदूब बात कर रहे थे, इन्होंने यूएन पे अटैक करने का भी कहा कि यूएन की बिल्डिंग को उड़ा दो। इनके इस तरह का भी एक बयान पास में रहा है जी कि यूएन की बिल्डिंग को उड़ा दो। जितना ये यूएन के सेक्रेटरी जनरल को इन्होंने अंडरमाइन किया, और ये इन्हीं, और ये एक राइट विंग एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसको हेड भी करते हैं, मुजाहरे भी करते रहे, ये जो आज स्पीच कर रहे थे साहब इजराइल की तरफ से। तो ये रिफ्लेक्ट भी करता है कि हाउ मच रिस्पेक्ट they have for the international mechanism of peace making and there is no law for Israel। ये पाकिस्तानी मंदूब ने भी बोला कि वो किसी लॉ को रिस्पेक्ट ही नहीं करते, चाहे वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। मैं तो आसिम कहूंगा कि हमारे ये जो पाकिस्तानी मंदूब की स्पीच है, ये बार बार पाकिस्तान के लोगों को जरूर सिखाए, वंडरफुल स्पीच, ताकि पता चल जाए जो रिप्लाई दिया, वंडरफुल रिप्लाई। मैं आई सैल्यूट हिम जी। फर्स्ट टाइम आई मीन के असेंबली सिक्योरिटी काउंसिल की मैंने बहुत स्पीचेस सुनी है। मुझे फख्र हो रहा है अपने पाकिस्तानी होने पे, और इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है वो ये मैसेजिंग होती है, हाउ वी आर ट्रीटिंग देम। अगर आप बिल्कुल ही दब के बैठ जाए तो ये रोज बरोज आपकी तरफ बढ़ते चले जाएंगे। ये याद रखिएगा, अपनी विल आसिम शो करनी पड़ती है। बिल्कुल सही। अभी देखिए ना, कतर के पास कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, लेकिन वो विल नहीं शो की उन्होंने। अभी वो क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? उन्होंने कह तो दिया कि हम हक रखते हैं जवाबी कार्रवाई का, लेकिन पाकिस्तान यहाँ होता, अल्लाह ना करे कोई ऐसा हमारा उनके साथ वाकयात हो जाए, लेकिन पाकिस्तान होता तो फिर पाकिस्तान सिर्फ तकरीरों तक महदूद ना रहता, ये याद रखें। बेशक बेशक। थैंक यू वेरी मच जनरल साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और प्रोग्राम में अपनी राय का इजहार किया। नाज़रीन, हम लेंगे वक्फा और वक्फे के बाद अपने नेक्स्ट गेस्ट के साथ हाजिर होंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद है जावेद राना, इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से एक्सपर्ट हैं। आपको खुश आमदीद कहते हैं जावेद साहब। शुक्रिया आसिफ। जावेद साहब, इस वक्त हम बराह रास्त बात करेंगे कतर और इसराइल कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। गल्फ़ के हवाले से अगर बात की जाए तो इसराइल ने इस वक्त जो ग्रेटर इसराइल वाला जो उसका एक थीम है उसके ऊपर अमल दरामद करते हुए हमने देखा उसने कतर को भी नहीं छोड़ा। और कतर जो अपने आप को बड़ा सिक्योर महसूस करता था अमरीकी बेस होने की वजह से, बल्कि इसको मिनी पेंटागन भी कहा जाता है, तो आपको लगता है कि अमेरिका ने दिखा दिया कि इसराइल से बढ़ के उसके सामने कोई चीज़ नहीं है? देखें, जिसकी लाठी उसकी भैंस, माइट इज़ राइट। ये कानून जो है कदीम कानून है और ये आज भी अपनी जगह पे मौजूद है। कतर की जो बहुत बड़ी खुशफहमी थी वो ये थी कि वो सॉफ्ट पावर से चीज़ों को दुनिया में अपने आप को इंटरनेशनलाइज कर सकता है। मेरा ख्याल एक हद तक वो ठीक था। अल जज़ीरा चैनल है उनका और जिसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, और गज़ा के में जो जेनोसाइड हुआ है उसके ऊपर जिस किस्म की लाइव स्ट्रीमिंग उनकी रिपोर्टिंग है, एनालिसिस हुए हैं, उससे इसराइल बिल्कुल उखड़ के रह गया। इंटरनेशनल ओपिनियन चेंज हो गई है। लेकिन आपके पास अगर सॉफ्ट पावर हो और हार्ड पावर ना हो तो वो काम नहीं करती। अब आपने अपना पूरे का पूरा जो दफा है वो अमेरिका के हवाले किया हुआ है, और अमेरिका जो है उसको कंट्रोल कौन कर रहा है? इसराइल। इसराइल किसी की नहीं सुनता, वो डोनाल्ड ट्रंप की भी नहीं सुनता। नेतन्याहू जो है बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल है। ये वाइल्ड बीस्ट है, इट्स अ मैड डॉग इन द मिडल ईस्ट। अब वो सबसे बड़ी बात ये है, मैं एक अमेरिका के ऊपर कुछ क्रिटिकल क्वेश्चंस रेज करना चाहता हूँ। 30 किलोमीटर दूर है अमेरिका का जो पूरी की पूरी मिलिट्री बेस है, पूरा रेडार सिस्टम है जहाँ पे ये हमला किया गया। आप मुझे ये बताएं कि क्या ये हो सकता है कि अमेरिकन से रेडार ने इसको जो है डिटेक्ट ना किया हो? ठीक है, अब जब अमेरिकन रेडार्स ने इसको डिटेक्ट नहीं किया तो ये आई डोंट थिंक इट मेक सेंस। ये जो सबसे बड़ी बात देखें कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जैसे मेरे पास टाइम मार्जिन बहुत कम था तो मैंने स्टीव विटकॉफ को कहा, जो कि मिडल ईस्ट का उनका एनवॉय है, स्पेशल एनवॉय है, कि आप कतर को जो है इन्फॉर्म करें। कतर को उस वक्त इन्फॉर्म किया गया जब हमला हो चुका था, जब हमला शुरू हो चुका था। जावेद साहब, मेरा ख्याल टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करें तो F-35 एक जो अहम बात, इसको मैं कंटिन्यू करते हुए कि हमला हो चुका था, उसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने बाद में जो स्टेटमेंट दी कि तो मुझे तो पता ही नहीं चला, और मैं इसको कंडेम करता हूँ। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में बड़ी उस रिलक्टेंटली कंडेम तो कर दिया, लेकिन दरमियान में फिर वो हमास को लेकर आ गए। हमें इस बात को भी नहीं भूलना चाहिए कि जो वाइट हाउस का स्पोक्स पर्सन है खातून, उसने ये कहा कि हमास की लीडरशिप की एलिमिनेट करना इट इज़ ए वर्दी गोल। तो वो दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं। अंडरलाइंग मैसेज क्या है कतर के लिए, यूएई के लिए, सऊदी अरेबिया के लिए, कि आपको अपना दफा मजबूत खुद करना पड़ेगा, आपको अपनी फौज के अंदर अपनी लेकिन जावेद साहब कैसे टेक्नोलॉजी अमेरिकन यूज करेंगे? इसराइली ने भी टेक्नोलॉजी, जिसका मैं सवाल करना चाह रहा था, F-35 अमेरिकन टेक्नोलॉजी है, F-16 की बात की जाए या बोइंग के जो तैयारे रिफ्यूलिंग के लिए इस्तेमाल हुए, ये तो पूरी दुनिया में जब अमेरिका देता है तो उनकी मूवमेंट पे भी नज़र रखता है कि जैसे ही वो फ्लाई करते हैं वो अलर्ट हो जाते हैं। और दूसरी बात ये है कि वो जो सैटेलाइट यूज़ की जाती है F-35 में या जो भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही होती है, वो भी अगर हम बात करें वो शेयर्ड अमेरिकन टेक्नोलॉजी है। मेरा ख्याल है कि ये बात जो है फोरगॉन कंक्लूजन है कि अमेरिकन की जो इन्वॉल्वमेंट है वो बिल्कुल मौजूद है, और जो वो इनकार कर रहे हैं वो बिल्कुल मुनाफिकाना बात है। लेकिन मैं इससे थोड़ा सा आगे जाना चाहता हूँ। आगे जाना ये चाहता हूँ कि इस वक्त अरब मोनार्क्स में बहुत खौफ और हरास पाया जाता है। उनका ये ख्याल था कि अगर हम बिहाइंड द सीन, हमारा इसराइल के साथ इत्तेहाद था, हमास को वो ख़त्म करना चाहते थे, वो काम नहीं कर पा रहा क्योंकि इसराइल जो है बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। और नेतन्याहू ने खुद कहा है कि देखें मेरी एडमिशन के अंदर जो हम इसराइल का जो इलाका है वो बढ़ता जा रहा है। सीरिया में वो 400 किलोमीटर के लगभग जो है, स्क्वायर किलोमीटर के लगभग इलाका जो कब्जा कब्जा कर लिया। जो सदरन लेबनान है उसका अच्छा खासा हिस्सा जो है वो उनके कंट्रोल में है, और वहाँ पे इसी तरह आए रोज स्कूलों पे हमले हो रहे हैं, लोगों के घरों के ऊपर हमले हो रहे हैं। और वेस्ट बैंक
के अंदर उन्होंने 2000 जो है रेजिडेंशियल यूनिट बना रहे हैं, उसको कट ऑफ कर रहे हैं। और वो खुद कह रहे हैं नेतन्याहू और बाकी उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के लोग कि जो लोग बात करते हैं कि 2 रियासती हल मौजूद है, उनके लिए हम इस वी विल मेक इट श्योर कि ये कोई 2 रियासती हल ना निकले। अब इसका मतलब अगर एक हल है तो अगर एक हल में जमहूरियत होगी तो फिर भी फ़लस्तीन किसी न किसी तरह, अभी नहीं तो कुछ चंद सालों में उनकी तादाद बढ़ जाएगी। इसलिए अब जो प्लान ये है कि ना सिर्फ गज़ा से लोगों को निकाल लें फ़लस्तीनियों को, बल्कि वेस्ट बैंक से भी फ़लस्तीनियों का इनखला करना है। वजह क्या है? एक मजहबी एजेंडा है उनका जो दजाल आने वाला है, जिसको वो मसीहा कहते हैं, और जो मैंने मॉनिटर किया है, जो इनके रबाइज हैं, वो कहते हैं जी कि 15-16 साल रह गए। वो बहुत तेज़ी से इसको करना चाह रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप चूँकि कॉम्प्रोमाइज्ड है, ये वादे करके आया है कि वेस्ट बैंक को भी खाली करना है, ना सिर्फ गज़ा खाली होगा बल्कि वेस्ट बैंक भी खाली होगा, और तीसरा जो टेंपल है, थर्ड टेंपल जिसे ये कहते हैं, ये उन्होंने बनाना है और मस्जिद अक्सा को शहीद करना। जावेद साहब, ये तो फ़लस्तीन के हवाले से डिज़ाइन की आप बात कर रहे हैं, वो तो ग्रेटर इसराइल की बात कर रहे हैं, जिसका भी हम जिक्र भी कर रहे थे। देखें, यही तो बात ये है कि उन्होंने हमें सारा टेस्ट कर लिया कि गज़ा के अंदर उन्होंने जेनोसाइड किया। किसी ने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। मेरा ख्याल ये है कि तुर्की ने और जो ईरान ने प्रपोजल दिया था बहुत पहले कि आप इनका तजारती सतह के ऊपर मुकम्मल ब्लॉकेट करें, अरब ममालिक को कहा, उन्होंने नहीं सुना। आप चले मैं नाम वो तो अब्राहम अकॉर्ड के तहत जो अरब स्टेट्स हैं, आपने देखा, वो तो उसमें शामिल हो रहे थे। ब्लॉकेट तो दूर की बात है, जो हूती हमले करते हैं रेड सी में, वो किस मुल्क के करीब है रेड सी आपको पता है? वहाँ पे इसराइल की जो ट्रेड है अब री रूट होती है एक अरब मुल्क में, वहाँ से जॉर्डन में आती, जॉर्डन के बाद वेस्ट बैंक में, और फिर इसराइल में। तो अरब ममालिक इनफैक्ट उसको ट्रेड को बढ़ा रहे हैं। एक अरब मुल्क की शिप के अंदर अमेरिका से असला लाया गया इसराइल के लिए। दूसरे जॉर्डन देख लें, वो ईरान के हमले तो उसने रोके थे ना, क्या उसने इसराइल के हमले ईरान पे रोके थे? नहीं। जॉर्डन भी जो है और मिस्र भी, उर्दन और मिस्र दोनों जो है उनके गैस जो है वो इसराइल के साथ ले रहा है। कहने का मकसद ये है कि इनके तजारती ताल्लुकात बहुत ज़्यादा गहरे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम इसके ऊपर उन्होंने किताबें लिखी हैं और बहुत क्लियरली साफ अल्फाज में कहा है। एक किताब है रिटर्न टू मक्का। बुनियादी तौर पे वो कह रहे हैं मक्का मौज़मा और मदीना मुनव्वरा में वापस जाना है, ठीक है। और प्लान ये है कि यहाँ पे क्यास क्रिएट करना है, क्योंकि ज़ाहिर है जब मस्जिद अक्सा को शहीद किया जाएगा तो क्यास तो होगा ना। जब क्यास आ जाएगा अरब ममालिक के अंदर, तो फिर ये अरब ममालिक जो मनॉर्च हैं, ये उनकी स्ट्रेटजी का हिस्सा है, वो बुलाएंगे अमेरिका को। अमेरिका जब को बुलाएंगे तो उसी चक्कर में इसराइल की जो फोर्सेस हैं वो अंदर पेनिट्रेट होंगी अरब ममालिक के अंदर। ये इनके प्लान का बहुत बड़ा हिस्सा है। शाम के ऊपर उनका प्लान ये है कि इसको 4 हिस्सों में तकसीम करना है। कुर्दों को देना है, और जो बाकी मिनॉरिटीज़ हैं उनको देना है, सुन्नियों को देना है, अलवाइट हैं, शियाज़ हैं, उनको देना है। अब अफसोसनाक बात क्या है कि इस वक्त, मैं नाम नहीं ले रहा, अगर आप कहते हो तो मैं ले देता हूँ, आपकी पॉलिसी का इशू है, अरब ममालिक ये नहीं चाहते कि शाम के अंदर कोई सुन्नी हुकूमत हो। वो चाहते हैं कि अक़लियती नुमाइंदगी हो, क्योंकि उनको खौफ ये है कि ये अख़वानुल मुस्लिमीन का कोई चक्कर ना बन जाए और ये पॉलिटिकल इस्लाम का चक्कर ना बन जाए और हमारी हुकूमतें कहीं जाती ना रहें। और इस वक्त आप देख लें, शाम ने भी अंडर प्रेशर फ्रॉम सऊदी अरेबिया और बाकी अरब ममालिक, यूएई की तरफ से जो प्रेशर था, उन्होंने अख़वानुल मुस्लिमीन को बैन कर दिया शाम के अंदर। जॉर्डन, उर्दन ने अख़वानुल मुस्लिमीन को बैन कर दिया, हालांकि वो कोई सियासत नहीं कर रहे थे, वो तो वेलफेयर का काम कर रहे थे। बाकी ममालिक में पहले बाय एंड लार्ज जो है। लेकिन जावेद साहब, मुझे ये बताइए कि हम, क्योंकि कल हमारे वज़ीर आज़म हमारे वज़रा के साथ फ़ौरन गए कतर में और इज़हार यकजहती किया कतर के अमीर से भी, आपको लगता है कि पाकिस्तान का कोई रोल हो सकेगा, जैसा कि पाकिस्तान ने जवाब दिया था इंडिया को मार्का हक में? मैं आपको एक बात बता दूँ, ये हमारे जो अरब ममालिक हम चले जाए ना, पाकिस्तानी हमारी वो इज्जत नहीं करते, हमें वो कमी कमीन समझते हैं। नहीं, हमने मार्का हक में भी देखा कि खुल के पाकिस्तान की हिमायत नहीं की थी, ना कतर ने ना यूएई ने। उसी तरफ आ रहा हूँ। कतर तो एक एक्सेप्शन है,
मैं कतर इन अरब ममालिक के अंदर एक एक्सेप्शन है, लेकिन मैं बाकी ममालिक में जो हमारे साथ जो ये जिस तरह हमें ट्रीट करते हैं, हमारे लोगों को ट्रीट करते हैं, जब भी पहले हमला हुआ था, जब हुतीज़ ने हमला किया सऊदी अरब के ऊपर, आपको याद है चंद साल पहले ऑयल रिफाइनरी को उन्होंने आग लगा दी, तो अमेरिका ने कहा हम नहीं आपकी मदद करें, हालांकि अमेरिका उनका इत्तेहादी है। फिर इनको हमारी याद आती थी, अभी भी इन सब को हमारी याद आ रही है, ठीक है, और हमें जाना है। हमारी मजबूरी ये है कि ख़ास तौर पे जो सऊदी अरब का मामला है, वहाँ पे मक्का मुअज़्ज़मा मदीना मुनव्वरा, वो तो हमारी जिन जान है, हमने तो उसका दफा तो हमारे डीएनए के अंदर है। वो हमें बुलाएं ना बुलाएं वो तो हमने करना है, आम लोगों ने भी करना है, पाकिस्तान फौज ने भी करना है। अब जो एक पूरी अरेंजमेंट मुझे होती हुई नज़र आ रही वो ये है कि तुर्की की पहले कोई 5,000 के करीब फ़ौज मौजूद है कतर के अंदर, उनकी एयरफोर्स भी मौजूद है। मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान को कतर भी बुलाएगा, पाकिस्तान को सऊदी अरब भी बुलाएगा, क्योंकि अरबों के अंदर उनको अंदाज़ा होना शुरू हो गया कि सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। इसराइल अपना ग्रेटर इसराइल का जो एजेंडा है वो फॉलो करेगा। उनकी नज़रें तुर्की के कुछ इलाकों के ऊपर भी है, ये शाम, इराक, जॉर्डन, ये इजिप्ट, ये सारे के सारे उसमें शामिल हैं। अब इनको मजबूरन किसी किस्म का थोड़ा बहुत इत्तेहाद करना पड़ेगा। अरब ममालिक ने फ़ौज तैयार नहीं होने की अपनी उस तरह के जिस तरह की होनी चाहिए। वजह क्या है? क्योंकि ये खौफजदा हैं कि अगर फ़ौज स्ट्रॉन्ग हो गई, कल वो कू हो जाएगा और हमारा इक़्तिदार जाता रहेगा। उस वजह से इन्होंने अपना दफ़ा दिया है किराए पे, उन लोगों को दफ़ा किराए पे दिया है जिनके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इरशाद फरमाया कि यहूद और नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते। जावेद साहब, इसमें भारत का रोल हमने देखा फिर घिनौना, जैसे ईरान के अंदर हमने देखा एस्पोनाज किया गया और लोगों को मरवाया, और इसराइल के लिए प्रॉक्सी के तौर पे काम करते हैं क्योंकि इनका इत्तेहाद है फितरी भारत का और इसराइल का। तो वहाँ के जो भारतीय हैं वो मुसाद के लिए काम करते हैं। यहाँ पे भी हमने देखा कि जो इन्फॉर्मेशन और जो एस्पोनाज हुआ उसमें भारतीय इन्वॉल्व थे, तो जो बहुत बढ़ बढ़ के भारत को गले लगाते थे और पाकिस्तान के कहने के बावजूद आगे बढ़ बढ़ के बड़ी तिजारतें शुरू हुई थी। आपको लगता है कि सबक हासिल हुआ इनको, ईरान को भी और ये कतर को भी? कतर ने तो आपको याद है कि कुछ जो इंडियंस थे उनको कन्विक्ट भी किया था और उन जासूसी के इल्जाम। जी, आठ नेवल ऑफिसर्स फॉर्मर जो थे उनके। हाँ, बाद में उनको मेरा ख्याल कि उनकी कोई पिटीशन मोदी की तरफ से रिक्वेस्ट के ऊपर उनको सजाए मौत से चेंज कर दी गई थी, सजा चेंज कर दिया गया। तो मेरा ख्याल ये है कि जो इंडियंस कहीं भी हैं अरब ममालिक के अंदर, और ख़ास तौर पे अगर वो हिंदू हैं, तो ज़्यादा वो इस वक्त उनके ऊपर शक किया जाएगा। ईरान के अंदर भी यही हुआ है कि इंडियंस ने इसराइल के लिए स्पाइंग की है, और अरब ममालिक को अब ये अंडरस्टैंड करना होगा कि अगर उनका कोई जेन्युइन दोस्त है और अगर किसी मुल्क के अवाम जो हैं उनका दिल धड़कता है, तो उनके अरबों के लिए, अरब हुक्मरानों की बात नहीं कर रहा हूँ, तो वो पाकिस्तानी है और उन्होंने हमें बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट किया हुआ है। आप देखें, एक बात मेरी याद रखें, कतर का कितना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर, आप भी गए होंगे, मैं भी गया हूँ वहाँ पे, इतना रिफाइंड सोफिस्टिकेटेड उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने बिल्डअप किया हुआ। ये चंद घंटों की मारे तबाह हो सकता है। यूएई का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, सऊदी अरब का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मतलब मेरा कहने का मकसद ये है कि हम गरीब ज़रूर होंगे किसी दर्जे में, हमारी इकानमी ख़राब ज़रूर होगी, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इतनी माइट दी हुई है कि हम दुश्मन के दांत खट्टे कर सकते हैं। बेशक बेशक। और इसीलिए जितनी भी आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाए, ये मेरी बात याद रखें, वो दिनों में ख़त्म होती है, घंटों में खत्म होती है जावेद साहब, घंटों में खत्म होती है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, घंटों में खत्म होती है। और बात वही है कि हमें आंखें खोल मैटर करती है। जी बिल्कुल। जो लोग पाकिस्तान के अंदर ये कहते हैं कि हमें अपना डिफेंस बजट कम करना चाहिए, इस हद तक तो ठीक है कि आप अपने जो इंतज़ामी अखराजात है उसमें कम करें, लेकिन जहाँ इक्विपमेंट्स की बात है, जहाँ वॉरफेयर मशीनरी की बात है, वहाँ पे पाकिस्तान कंप्रोमाइज़ करने का सोच भी नहीं सकता। बहुत शुक्रिया जावेद साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त दिया। और बात यही आती है कि हमें मजहबी लिहाज से भी ये कहा जाता है कि अपने घोड़ों को तैयार रखो, तो हमें अपने दिफा के हवाले से सोचने की ज़रूरत है। और इसराइल जैसा जा रहे दुश्मन जो है, जो मुसलमानों के ख़िलाफ़, जो गल्फ़ के ख़िलाफ़, सिर्फ मैं नहीं कहूँगा, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ कर रहा है और जो थ्रेट्स वो दे रहा है, और जिस तरह पाकिस्तान का उसका ख़ास तौर पे एक नज़रिया है,
اور ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان سے اس کی ازلی دشمنی ہے، اور پاکستان سے سب سے زیادہ خطرہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اسرائیل کو ہے، اور اسرائیل پاکستان کے لیے بہت بڑی تھریٹ ہے۔ جو انڈیا کے ساتھ جتنے مارکا ہوئے اس کے اندر اسرائیل کی شمولیت بڑھ بڑھ کے نظر آئی، تو ہمیں تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں چاہوں گا اجازت اللہ نے کے بعد۔